لنگ شروع ہو چکے ہیں جی اور پہلی بال پہ چھکا لگا دیا جی فیصل آبادی شہزادے نے فائنل میچ کی دوسری لنگ شروع ہو چکے ہیں جی بولر آئے بال کی اچھی بال چھے رنز کے لیے ایک بار پھر گیند باؤنڈری لائن سے باہر عمری شہزادہ فیصل آباد بہت ہی اچھی بلے بازی کا مظاہرہ کیا ہے انہوں نے سیمی فائنل میں بھی عمری شہزادہ ڈیوٹی 11 کی جانب سے دھواں دار بیٹنگ کا آغاز عمری شہزادہ بولر ہیں عرفان ان کا سامنا کر رہے ہیں عمری اچھی بال اچھا کم بیک دو چھکے لگا چکے ہیں اپنے پہلے اوور میں اچھی بولنگ واپس آئے ہیں بولر اور اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ عمری شہزادے کی جانب سے اب دے آرے والے بلے باز ہیں تیمور نیازی تیمور نیازی ایک بار پھر آیا ہے تیمور نیازی آئے بال کی اچھی بال دو رنز ہو چکے ہیں مکمل رن آؤٹ ہونے کا خطرہ اور اچھی رننگ عمری شہزادہ اور تیمور نیازی کے درمیان اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں جی تیمور نیازی فیصل آبادی شہزادہ ان کے ساتھ ہیں جی عمیر نیازی اور تیمور نیازی وکٹ پہ موجود ہیں عمیر عرف عمری بولر آئے پالکی اور اٹھا کر کھیل دیا ہے گیند باؤنڈری لائن سے باہر لیکن دو رنز کے لیے پہلے اوور کا کھیل ابھی جاری ہے جی فائنل میچ بولر آئے بالکی لیگ سائڈ پہ کھیل دیا ہے اچھی رننگ کا مظاہرہ ایئر بیٹ کی جانب سے اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ بگ میچ فائنل میچ ٹور 11 با مقابلہ ڈیوٹی 11 پہلا اوور مکمل ہو چکا ہے اور 20 رنز بنائے ہیں جی ڈیوٹی 11 نے بہت ہی اچھا میچ پانچ اوور پر مشتمل یہ میچ ہے جی تیمور نیازی ایک بار پھر بولر آئے بالکی اور اچھی بولنگ کا مظاہرہ چنی کی جانب سے تنویر چنی پاک پتن فخر پاک پتن اور ان کا سامنا کر رہے ہیں فخر بہاول نگر تیمور چنی بولر ہیں تیمور چنی اور ان کا سامنا کر رہے ہیں تیمور چشتی بولر آئے بالکی اٹھا کر کھیل دیا ہے چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر بہت ہی خوبصورت چھکا ڈیوٹی 11 کی جانب سے دھواں دار بیٹنگ کا مظاہرہ تیمور نیازی کی جانب سے بیٹنگ جاری ہے جی بہت ہی دھواں دار بیٹنگ کا مظاہرہ تیمور نیازی کی جانب سے بولر ہیں چنی آئے بالکی اٹھا کر کھیل دیا ہے چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر تیمور کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ان کے دوست آ رہے ہیں جی کون آئے ہیں جی ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے جی تیمور نیازی کو جو انعام ملا ہے وہ انہوں نے بچوں میں تقسیم کر دیا جی بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے انہیں کی دعاؤں کے صدقے وہ اتنی اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں جی آج پتہ چلا ہے جی ان کی او اٹھا کر کھیل دیا ہے چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر تیمور مرزا کا لاٹھی چارج تیمور چشتی کا لاٹھی چارج تیمور نیازی زندہ باد بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ان کے دوست تیمور نیازی کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ڈیوٹی 11 کے سپورٹر ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ حوصلہ افزائی کرتے ہوئے تیمور نیازی بولر آئے لیگ سائڈ پہ کھیل دیا ہے ایک رنز کے لیے ڈیوٹی 11 کی جانب سے تیمور نیازی اور عمری بٹ فیصل آبادی شہزادے وکٹ پہ موجود ہیں جی بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ دونوں بلے بازوں کی جانب سے سیمی فائنل میں بھی انہوں نے بہت ہی اچھی بیٹنگ کی تھی اور فائنل میں بھی بہت ہی اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں ڈیوٹی 11 کو ابھی تک کوئی نقصان نہیں ہوا ہے جی چنی کا اوور ابھی تک جاری ہے جی بولر آئے بالکی اچھی بال ایک رنز کے لیے کھیل دیا ہے عمری نے جی 40 رنز مکمل ہو چکے ہیں جی ڈیوٹی 11 کی جانب سے بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ ایک بار پھر عمیر بولر آئے پالکی اٹھا کر کھیل دیا ہے کیچ اور گیند باؤنڈری لائن سے باہر چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر اور فیلڈر نے کیچ پکڑ لیا ہے ان کو نقد انعامات دیا جا رہا ہے ایک بار پھر عمری شہزادہ بولر آئے او بہت ہی اچھی شاٹ اچھی فیلڈنگ کا مظاہرہ
محمد جنید المعروف جدو کی جانب سے بار پھر آیا جی تیمور شہزادہ بولر آئے بالکی اٹھا کر کھیل دیا دو رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر تیمور نیازی بیٹنگ کر رہے ہیں جی بولر آئے بالکی لگ بائی کا ایک رنز ملے گا جی دوسرا رنز بھی مکمل کیا جی اچھی رننگ دونوں بلے بازوں کے درمیان تیمور نیازی وکٹ پہ موجود بولر آئے بالکی اور اسی کے ساتھ تیمور کی اننگ ختم ہوئی اور وہ آؤٹ ہو چکے ہیں جی تیمور نیازی آؤٹ ہو کر واپس جا رہے ہیں جی نئے آنے والے بلے باز ہیں مبشر لیفٹی مبشر لیفٹی مبشر لیفٹی بولر آئے بالکی اٹھا کر کھیل دیا ہے چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر یہ ایک بار پھر ہیں جی محمد جنید المعروف جدو بولر ان کا سامنا کر رہے ہیں عمری اٹھا کر کھیل دیا ہے چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر عمیر بٹ کی جانب سے دھواں دار بیٹنگ کا آغاز او ایک اور خوبصورت شاٹ ایک رنز کے لیے کھیل دیا ہے بولر ہیں محمد جاوید المعروف جدو اب ڈوٹی الیون کو یہ میچ جیتنے کے لیے تقریباً 11 رنزوں کی ضرورت ہے اور ان کے پاس 10 بالیں باقی ہیں جی بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مزہ او ایک رنز کے لیے کھیل دیا مبشر لیفٹی نے اور ڈوٹی الیون فینر کی طرف جاتے ہوئے ایک بار پھر آئے بولر بالکی اٹھا کر کھیل دیا ہے چھ رنز کے لیے گیند باؤنڈری لائن سے باہر عمیر بٹ کی جانب سے دھواں دار بیٹنگ کا مظاہرہ بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ فیصل آبادی شہزادے کی جانب سے بولر آئے بالکی اور اچھی بال محمد جنید کی جس کے اوپر انہوں نے کوئی رنز نہیں بنایا اور ڈوٹی الیون کی ٹیم یہ فائنل میچ جیتنے کی پوزیشن میں آ چکی ہے جی اور اب ایک شاٹ چاہیے ڈوٹی الیون کو چیمپئن بننے کے لیے بولر آئے بال کی اور بولڈ کر دیا محمد جنید نے بولڈ کر دیا ہے عمری شہزادے کو بولڈ کر دیا ہے محمد جنید المعروف جدو نے عمری شہزادہ میچ نہیں جتوا سکے اور بہت ہی اچھی بیٹنگ ضرور انہوں نے کی ہے فائنل میچ میں جی آخری اوور کا کھیل جاری ہے جی ڈوٹی الیون مقابلہ تور الیون اٹھا کر کھیل دیا ہے اور اسی کے ساتھ ڈوٹی الیون یہ میچ جیت چکی ہے چیمپئن آف ڈوٹی الیون ڈوٹی الیون یہ ٹورنامنٹ جیت چکی ہے جی ڈوٹی الیون نوٹوں کی بارش کرتے ہوئے ڈوٹی الیون چیمپئن آف چونک پرانا تھانہ ڈوٹی الیون یہ ٹورنامنٹ جیت چکی ہے جی سپر ایٹ کرکٹ ٹورنامنٹ اور ہادی کرکٹ ٹورنامنٹ ڈوٹی الیون چیمپئن آف چونک پرانا تھانہ ڈوٹی الیون یہ ٹورنامنٹ جیت چکی ہے ہم ان کو دل کی تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں بہت بڑا کراؤڈ اسٹیڈیم کے اندر موجود کھڑا ہے ڈوٹی برادرز کی جانب سے بہت ہی اچھی بیٹنگ کا مظاہرہ کیا گیا اور بہت ہی اچھی بیٹنگ کی ہے جی ٹور الیون نے بھی لیکن ایک ٹیم میں میچ جیتنا ہوتا ہے ڈوٹی الیون کے تماشائی بہت خوش نظر آ رہے ہیں جی ڈوٹی الیون کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں جی ڈوٹی الیون یہ ٹورنامنٹ جیت چکی ہے ڈوٹی چیمپئن جی جی آنر ہے جی ڈوٹی الیون کے آنر آف ڈوٹی الیون چیمپئن آف ڈوٹی الیون ڈوٹی الیون ڈوٹی الیون مبارکہ سرما
مباركة دلية مباركة باي جان مباركة champion of duty بادشاہ champion of duty اشتركوا في القناة